अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद से कुछ बहुत अहम तरीन खबरें आपको देंगे। कल एक बड़ा स्याह तरीन दिन था दारुल हुकूमत के लिए। एक 17 साला बच्ची का कत्ल हुआ और जिस तरीके से उसके ऊपर रिएक्शन दिया हमारी सोसाइटी ने, वो आपके सामने रखेंगे। कातिल पकड़ा गया, वो कौन है, और उसके साथ साथ मौलाना तारिक जमील, दोबारा से खबरों में मौलाना तारिक जमील के साथ एक ज़्यादती की गई है। एक आप कहें कि एक ऐसी फिगर आपकी सोसाइटी के अंदर जिसने इस दीन के लिए बहुत कुछ किया, जिसके दर्स के बाद, जिसकी दर्स व तदरीस के तरीके से बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल किया। मौलाना को क्यों दूर रखा जा रहा है तबलीग करने से, वो भी आपके सामने रखेंगे। और बाजवा दोबारा से खबरों में है। बाजवा की बातें करने वाले आज कल बाजवा के घर बैठ के दावतें इंजॉय करते थे, और ये कौन से सियासतदान है जो अब बाजवा को दोबारा डिस्कस कर रहे हैं, पहले उसी के पाँव में बैठे रहते थे, ये भी आपसे डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले आगाज़ करते हैं इस्लामाबाद से। इस्लामाबाद में एक कंटेंट क्रिएटर, एक इन्फ्लुएंसर, इंस्टाग्राम, टिकटॉक और मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर वो अपना कंटेंट क्रिएट करती थी। एक बच्ची, 17 साला बच्ची सना यूसुफ को कल रात गए घर में घुसकर, नामालूम अब तक कहा जा रहा था। ये कल से मुख्तलिफ कहानियां चल रही हैं कि कोई कह रहा है, बता रहा है कि नहीं, वो जो उसके कज़न ने उसको कत्ल कर दिया, कहीं पर इसको डकैती का रंग दिया जा रहा है, क्योंकि जो बयान सामने आया रात गए सना यूसुफ की फुप्पो का कि वो जो कातिल है वो सना यूसुफ का मोबाइल भी आखिर में उसको कत्ल करके मोबाइल भी लेकर भाग गया। उसको रोकने की कोशिश की, लेकिन उसने बंदूक जो है वो सना यूसुफ की फुप्पो के भी कनपट्टी पर रखी और उनको धमकाने की कोशिश की। तो ये जो कहानियां थी, कज़न है, डकैती है, सब झूठ है। कातिल जो है वो पकड़ा गया है। असल कहानी तो ऑब्वियसली सामने आ जाएगी, लेकिन जो रिएक्शन इसके ऊपर आ रहा है, कातिल को फैसलाबाद से बता रही है पुलिस के पकड़ा गया है, और कातिल, अब जो पुलिस है वो कह रही है कि इतनी जल्दी ट्रेस भी इसलिए हुआ है कि सना यूसुफ से कातिल जो है वो राब्ते में था। अब ये डिटेल्स क्या है वो सामने आ जाएंगे। मेरे ख्याल से ये डिटेल्स जो है ये पुलिस का और फैमिली का काम है, बस वहीं तक रहनी चाहिए। इस पर इतनी ज़्यादा डिबेट या डिस्कशन होनी भी नहीं चाहिए। हाँ, उस कातिल का अंजाम बहुत बुरा होना चाहिए, मतलब उसको ऐसी सजा मिलनी चाहिए जो रियासत कहती है ना, हम आईनी हाथों से निपटेंगे, तो ये वो किरदार है। ऐसे लोग हैं जिनसे आईनी हाथों से वाकईतन रियासत को निपटना चाहिए। सब रियासत के पीछे खड़े होंगे। सरेआम ऐसे लोगों को, ऐसे किरदारों को एक बार फांसी दे। इससे पहले भी 4 लोग जो टिकटॉक से, 4 खवातीन जो मुंसलिक थी, उनको भी कत्ल कर दिया गया। यानी ये क्या, कौन लोग हैं, मुझे समझ नहीं आती ये कौन लोग होते हैं जो जान भी ले लेते हैं। यानी इंसानी जान इस कदर सस्ती कैसे हो सकती है। और इस्लामाबाद का दारुल हुकूमत G13 में ये काम हुआ है। यानी G13 से जो इस्लामाबाद का एयरपोर्ट है वो 20 से 25 मिनट लगते हैं, 20 से 25 मिनट की ड्राइव है। हार्डली आप उसको 25 से 30 मिनट की ड्राइव कर लें, G13 से आपका एयरपोर्ट है। यानी लोग वहां से एयरपोर्ट जाते हैं, उन्हीं रोड से गुजर के, उन्हीं शाहराहों से गुजर के लोग आते हैं जो आपकी नेशनल फ्लाइट्स पाकिस्तान में आती हैं, लोग अपने इस शहर के अंदर दाखिल होते हैं। तो यानी इतना अनसेफ, इतना गैर महफूज, ये इस्लामाबाद पुलिस के लिए एक गाली है। ये जो एक केस हुआ है कि G13 में घर के अंदर घुसकर वो शख्स मार कर चला गया, तो ये किस तरीके से हो सकता है। जब इस्लामाबाद पुलिस जगह जगह बॉडी सर्चिंग लोगों को रोकती है नाकों पर, तो प्रॉपर बॉडी सर्चिंग होती है, तो किस तरीके से पिस्तौल लेकर वो पहुंच गया, ये यहाँ पर एक बहुत अहम सवाल है और ये बहुत अंदोनाक वाकया है। लेकिन जो इस पर आपके सोसाइटी का रिएक्शन है, वो जो रिएक्शन है वो सोसाइटल माइंडसेट बताता है। वो बताता है कि आपकी सोसाइटी किस कदर रिटार्डेड है, किस कदर मेंटली सिक किस्म के लोग हैं, दिमागी तौर पे मफलूज लोग इस मुल्क के अंदर या ओवरऑल इस माशरे के अंदर मौजूद है। लोग कह रहे हैं बिल्कुल ठीक हुआ, यही होना चाहिए था। यानी किस किस्म का दिमाग है। यानी कोई किसी औरत से उसके जीने का हक, उसके मुस्कुराने का हक, उसके कंटेंट क्रिएट करने का हक, वो जिस भी तरह का लिबास पहने, वो दुपट्टा रखती है नहीं रखती, नहीं उसकी पर्सनल मामलात हैं ये सारे। यानी ये चीज़ें खुदा ने उसके साथ रोज़े क़यामत, रोज़े महशर तय करनी है। आप कोई नहीं होते, आप ज़मीनी खुदा क्यों बने बैठे, अपने गिरबान में जाके अपने चीज़ों को दुरुस्त करें। अल्लाह और उसका मामला, और किसकी अदा कौन सी अल्लाह को पसंद, अल्लाह पसंद करता हो किसी की, हम नहीं, मैं और आप जज नहीं कर सकते। हम किसी को उसकी महज अपीयरेंस के ऊपर, ड्रेसिंग के ऊपर जज कर ही नहीं सकते कि कोई मर्द या खातून कैसी है। तो यानी ये यहाँ पे जो ज़मीनी खुदा की हम बात करते हैं ना, फिर यही वो माशरे का माइंडसेट है ना, जो फिर किसी को बढ़ता हुआ नहीं देख सकता, जो किसी को ऊपर आता नहीं देख सकता, जो ज़मीनी खुदा बना, वो जो फैसले करेगा कि बस ये गलत है और ये सही, यही माइंडसेट फिर आपका इनकलकेट करता है, ऊपर जाता है, सोसाइटी के हायर लेवल्स पे जाता है, फिर हम उसके खिलाफ बात करते हैं। तो ये जो कल्प्रिट्स है, ये छोटे कल्प्रिट्स नहीं है, ये बहुत बड़े हैं। और ये जो कमेंट्स करने वाले लोग हैं, जो मुख्तलिफ सना यूसुफ की वीडियोस पे अब कमेंट्स कर रहे हैं जा जाके, ये सबसे बड़े, मैं कह रही हूँ, मुजरिम है। वो जिसने कत्ल किया है ना, उसके साथ साथ इन सब के खिलाफ भी बड़ा सख्त एक्शन होना चाहिए। हमारी साइबर क्राइम एजेंसी को असल में इनके खिलाफ एक्टिव होना चाहिए। ये वो असल गंदे घटिया किरदार है माशरे के। और यहाँ पर आप सबसे ये इल्तिमास भी है कि उस बच्ची की कोई तस्वीर ना यूज़ करें, ख़ास तौर पे वो जो डेड फेस के साथ तस्वीरें, यानी किस दिमाग के साथ लोग वो शेयर कर रहे हैं। फिर जो उनका कंटेंट है, उनकी वीडियोस हैं,
ان کی تصویریں اپنی زندگی میں انہوں نے جو کیا جیسے کیا ان کا حق تھا, اللہ نے ان کو حق دیا تھا جیسے انہوں نے زندگی گزارنی تھی, تو وہ اب ان تصویروں کو آپ لوگ یوز کرنا یا آگے فارورڈ کرنا یا شیئر کرنا اپنے پلیٹ فارمس کے اوپر بند کر دیں. آپ تصویر استعمال کیے بغیر بھی ان کی فیملی سے تعزیت کر سکتے ہیں, ان سے تعزیت کر سکتے ہیں, ان کو اس بچی کے لیے دعا کر سکتے ہیں جو ایک معصوم سا پھول, چہرے پہ ہر وقت مسکراہٹ, 17 سال کی بچی, یعنی اس نے زندگی جینی تھی, اس کی آنکھوں میں خواب تھے. خدا برباد کرے اس قاتل کو. مولانا طارق جمیل کی جانب بڑھتے ہیں, یہی وہ معاشرتی مائنڈ سیٹ ہے نا. اب آپ یہ اندازہ لگائیں, مولانا طارق جمیل کو کچھ روز قبل ایک اجتماع سے بات کرنے سے منع کر دیا گیا, روک دیا گیا انہیں, اور انہیں بات نہیں کرنے دی گئی, تقریر نہیں کرنے دی گئی, اسٹیج سے اتار دیا گیا. مولانا طارق جمیل کے جو شاگرد ہیں جن کو مولانا طارق جمیل کو ان سب نے obviously ٹریننگ مولانا نے دی ہوگی, اب وہی مولانا کو اسٹیج پر آ کر بات نہیں کرنے دے رہے. اور یہ سب کچھ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف نے اپنا اثر و رسوخ کو استعمال کرتے ہوئے, جو تبلیغی جماعت کی کمیونٹی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ نواز شریف نے اپنا اثر و رسوخ کو استعمال کرتے ہوئے مولانا طارق جمیل کو اجتماعات میں خطاب کرنے پر پابند کر دیا اور ان کے خطابات پر پابندی لگا دی ہے. مولانا طارق جمیل کا جو ریسنٹ ایک اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے, وہ کہہ رہے ہیں قیامت کے دن حکمرانوں اور ججوں کے ہاتھ بندھے ہوں گے. اللہ پوچھے گا تجھے جو حکمران بنایا تھا تم نے کیا کیا میرے بندوں کے ساتھ. اللہ قاضی سے پوچھے گا بتا کتنے عدل اور کتنے ظلم کے فیصلے کیے تھے. اگر قاضی ظلم کے فیصلے کرتا مر گیا تو انہی بندے ہاتھوں کے ساتھ جہنم کی آگ میں چلا جائے گا. تو یہ مولانا کا سٹیٹمنٹ, یہ آنکھیں تو خیر کسی کی نہیں کھلیں گی اس کے بعد بھی, کیونکہ جو ہمارے ملک میں قاضی گزر گئے جو موجود ہیں وہ کتنے قانون کے مطابق فیصلے کر رہے ہیں, کتنے انسانی حقوق کے اندر فیصلے کر رہے ہیں, یہ میں اور آپ ہم سب جانتے ہیں. اس پر ڈیبیٹ یا اس پر بحث یا اس پر اب میں آپ کو لیکچر دوں, مثالیں دوں, دن گزر جائے گا, گھنٹوں بیت جائیں گے. ہم جانتے ہیں ہمارے ملک میں کہاں کھڑا ہے نظام عدل, لیکن ایک مولانا کو, ایک مولانا طارق جمیل جیسے شخص کو, یعنی یہ وہ شخص ہے جس نے شیعہ سنی بریلوی کوئی اس نے فقہ نہیں دیکھا, اور جس طریقے سے مولانا تبلیغ کی, جس طریقے کے ان کے کیچی قسم کے اٹریکٹیو لیکچرز ہوتے ہیں, جس طرح سے انہوں نے جس طرح سے مولوی ہوتے ہیں بڑے سخت قسم کے اور بڑے وہ عجیب و غریب, بالکل اس تمام طرح ایک دائرہ کار سے باہر نکل کر ایک بڑے ماڈرن طریقے سے اسلام کو انہوں نے پھیلانے کی کوشش کی. بہت سارے لوگوں نے ان کی وجہ سے اسلام کے قریب بھی آئے. ایسے شخص کو آپ خطابات پر اس کی پابندی لگا رہے ہیں اور صرف اس لیے دور کر رہے ہیں کہ وہ آپ کو آئینہ دکھا رہا ہے. تو بات تو ارشد شریف شہید کی ہے نا کہ پھر وہ آئینہ نہیں توڑیں, شکل تبدیل کریں, حرکتیں بہتر کریں, حرکتیں ٹھیک کریں. مولانا کے خطابات پر پابندی لگانے سے کیا ہوگا؟ یعنی اب تبلیغی جماعت یا تبلیغ کے اندر بھی سیاست چلے گی. آپ کا پی سی بی ہو گیا, آپ کے تمام تر ادارے ہو گئے, آپ کی جتنے بھی جگہ, وہاں ہر جگہ پر تو آپ نے سیاست ڈال دی ہے. یعنی کون سا آپ کا محکمہ ایسا باقی ہے جہاں پر سیاست نہیں چل رہی؟ تو کیا اب یہاں پر بھی آپ نے سیاست چلانی ہے؟ اب یہاں پر دیکھیں چیئرمین کسان اتحاد کیا کہہ رہے ہیں, یعنی پورے کا پورا آپ سسٹم دیکھیں, تباہی دیکھیں. کیا حکومت پاکستان سے زراعت کو ختم کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے؟ 2 سال پہلے آٹے کی لائنوں میں لگے 24 خواتین جانوں سے چلی گئیں. یہ نہ ہو کہ وہ 3-3 کلومیٹر کی لائنیں اب 10-10 کلومیٹر پر چلی جائیں. یہ کہا ہے جی چیئرمین کسان اتحاد خالد محمود کھوکر نے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو چیئرمین کسان اتحاد ان کے مختلف اعلانات سامنے آ رہے ہیں, لیکن اب یہاں پر آپ کو سمجھنا ہوگا نا کہ یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں. اب محمود خان اچکزئی کے حوالے سے بھی ایک خبر ہے, وہ بھی آپ کے ساتھ جاتے جاتے شیئر کریں کہ 70 کروڑ میں ایم این ایز خریدنے والے عمران خان اور اس کی بیوی پر توشہ کو چند ہزار یا چند لاکھ کے نقصان کا الزام لگاتے ہیں. عمران خان اور اس کی بیوی کو ہونے والی سزائیں عدالتوں پر دھبائیں, یہ محمود خان اچکزئی نے کہا. اب آپ اندازہ لگائیں, پی ٹی آئی پر ایک اور دور شروع کر دیا انہوں نے کریک ڈاؤن کا, یعنی الیکشن بھی انہوں نے چھینا. ایک بڑی زبردست پریس کانفرنس کی فاخر نشاد گمن نے, تمام تر پولنگ ایجنٹس کو ساتھ بٹھا کر ایک پولنگ ایجنٹ کی زبانی آپ کو بتایا کہ کس طریقے سے انہوں نے, وہ بتا رہے ہیں جو احوال ہے. نون لیگ نے ایسی کوئی پریس کانفرنس کی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس قسم کے ثبوتوں کے ساتھ سامنے آیا. وہ سوشل میڈیا میں, اور آپ ہم سب جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا سچ دکھاتا ہے. سوشل میڈیا پر ایک پل کی جو ہے ویڈیو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے ڈالی کہ کہاں کہاں ووٹ چوری کیا جا رہا ہے, اور پھر پاکستان تحریک انصاف کے ہی 271 لوگوں پر جو عام کارکنان ہیں ایف آئی آرز ڈال دی. اور ایف آئی آرز ڈالی کیا ہیں کہ بیلٹ باکسز چھینے ہیں انہوں نے, پولیس پارٹی پر حملہ کیا ہے, پولیس اہلکاروں کو زخمی کیا ہے, اقدام قتل کیا ہے. اب آپ اندازہ لگائیں, یعنی کچھ بھی کر سکتے ہیں نا, یہ وہ خدائی مائنڈ سیٹ ہے, یعنی کوئی بھی ایف آئی آر ڈال سکتے ہیں آپ, تو بھی سرکار ہے, کچھ بھی آپ کر سکتے ہیں. اور اب اسی پی ٹی آئی پر جس سے آپ نے الیکشن چھینا, پھر جب یہ تحریک انصاف کے لوگ بولتے ہیں یا جیل سے بیٹھا ان کا لیڈر بولتا ہے, تو آپ کہتے ہیں بول کیوں رہے ہیں, یہ بات کیوں کر رہے ہیں, یہ کیوں چیخ رہے ہیں, یہ کیوں ہمارے یعنی آپ کی حرکتیں آپ دیکھیں. آپ پہلے الیکشن چوری کریں, بعد میں انہی کے اوپر آپ ایف آئی آرز بھی ڈال دیں, یہ حالت ہے. اور اس طریقے سے معاملات کو چلایا جا رہا ہے. بزدل لوگ, خواجہ آصف جب تک باجوہ چیف آف آرمی سٹاف تھا, جب تک باجوہ نون لیگ کا حکومت میں لا کر بٹھا رہا تھا, ڈیل چل رہی تھی, تو خواجہ آصف, جس باجوہ کے سسر کا بڑا ذکر آتا ہے کہ اس کے گھر میں یہ تمام تر ڈیلیں چلتی رہی اور تمام تک سب کچھ ہوتا رہا, خواجہ آصف کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ باجوہ کے سسر کے گھر پر باقاعدہ کھانے بنوا کر لے کر جاتے تھے اور ان کے پیروں میں بیٹھتے تھے, کیونکہ وہی سب کچھ کر رہا تھا. اسی کے ذریعے باجوہ تک اثر و رسوخ ان کو ملا, اور اسی کے ذریعے ان کو حکومت ملی. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت گرائے گی, جو جانتے ہیں آپ سب رجیم چینج جو جس طریقے سے جس کے کہنے پر ہوا. تو آج باجوہ صاحب
صاحب کیا فرما رہے ہیں کہ میں نے 35 سال میں اتنی سیاست نہیں کی جتنی جنرل قمر جاوید باجوہ بطور آرمی چیف کرتے رہے. یعنی آپ اندازہ لگائیں اس کے سسر کے گھر پر بیٹھ کے ڈیلز ہوتی رہی, ڈیلنگز ہوتی رہی, معاملات طے ہوتے رہے, اور آج کہہ رہے ہیں کہ میں نے اتنی سیاست نہیں کی 35 سال میں جتنی باجوہ کرتا رہا. یعنی اس نے منہ نہیں کھولا, اس کے سسر کے جا کے قدموں میں آپ بیٹھے رہے, تمام تر معاملات وہاں طے کیے, نشستیں آپ کو وہی دلواتا رہا. آپ کے بارے میں تو ویسے بھی مشہور ہے, وزیر دفاع بھی آپ رہتے ہیں ہر دور میں, تو مشہور ہے آپ کے حوالے سے کہ آپ کی نشست آپ کو دلواتا ہی کوئی اور ہے. کہیں اور کے جو حلقے ہیں, کہیں اور کے جو کیمپس ہیں, ان کے ذریعے آپ کو نشست ملتی ہے, پہلے عثمان ڈار پھر ریحانہ ڈار. تو آج آپ کہہ رہے ہیں کہ باجوہ سیاست کرتا رہا. یعنی یہ بزدل ہے, یہ بزدلی کی انتہائی, اس کو بزدلی کہتے ہیں. یہ خواجہ آصف کی بزدلی ہے جس کا انہوں نے اظہار ان 2 سے 3 لائنر کے اندر کیا ہے. کچھ مزید اپڈیٹس ہیں اگلے ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھیں گے, اور اس کے ساتھ ذی الحج ہے, دعا کریں اپنے ملک کے لیے, اپنے لیے. لائک, شیئر, سبسکرائب, کامنٹ, جو کامنٹ کر رہے ہیں, جو اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں, ان کا بہت شکریہ. خیال رکھیں. اللہ نے کے بعد.